بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. کیمپ میں آنے والے ہر مریض کو یا اللہ صحت کاملہ عطا فرمانا، ڈاکٹر صاحب کے ہاتھ میں شفا دینا، کیمپ میں ہر قسم کی پریشانی سے یا اللہ محفوظ رکھنا. ربنا اظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب الامتحان. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة في لساني يفقهوا قولي. وصلى الله تعالى على حبيب خير خلقه ونور شمل الملائكه محمد وعلى اله وصحبه امين اجمعين. سبحان الله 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 سبحان الله. اج سکھ مترا دیو دھیری ہے اج سکھ مترا دیو دھیری ہے کیوں دلڑی اداس گھنیری ہے کیوں دلڑی اداس گھنیری ہے لو لو وچ شوق چنگیری ہے لو لو وچ شوق چنگیری ہے اج نینا لایا کیوں جھڑیاں لو لو وچ شوق چنگیری ہے اج نینا لایا کیوں مکھ چند بدر شاہ شانی ہے مکھ چند بدر شاہ شانی ہے مت چمک دلات نورانی ہے مت چمک دلات نورانی ہے مکھ چند بدر شانی ہے مت چمک دلات نورانی ہے مت چمک دلات نورانی ہے کالی زلف تے اکھ مستانی ہے کالی زلف تے اکھ مستانی ہن مد بھریاں سبحان اللہ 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 سبحان اللہ. اس صورت نو میں جانا کھا اس صورت نو میں جانا کھا جانا کھا کے جانے جہانا کھا جانا جہانا کھا اس صورت نو میں جانا کھا اس صورت نو میں جانا کھا جانا
رب بھی میں شانہ کھا سچ آنکھوں تیرا دی میں شانہ کھا جس شان کو شانہ سب بڑیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجمل کا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے مہر علی